बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। ये ऐसे ही नहीं हुआ जी कि सुप्रीम कोर्ट ने इन 6 जजेस के खत पर असखुद नोटिस ले लिया। ये ऐसे ही नहीं हुआ कि अब 7 रुकनी बेंच जो है बुध से बाकायदा तौर पर इस असखुद नोटिस की समाअत करेगा। और अब वो जो आज़ाद कमीशन जो गवर्नमेंट ने बनाया था, एग्जेक्टिव में बनाया था जस्टिस जिलानी की सरबराही में, वो बिल्कुल बढ़ गया जी जनाब। अब उसकी किसी किस्म की कोई हैसियत नहीं है क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने इस मामले का खुद टेकअप कर लिया। और जिसमें जस्टिस काजी फायज ईसा साहब खुद मौजूद हैं। ये ऐसे नहीं फैसला, वो भी मैंने आपको उसकी बैकग्राउंड बतानी है। ये मेरी और आपकी मेहनत रंग लाई है। वो मैंने आपको बताना है कि सुबह इससे पहले खत कौन सा लिखा जा रहा था 6 जजेस की तरफ से सुप्रीम कोर्ट में, जिसमें काजी फायज ईसा साहब से मुखातब हुए थे 6 के 6 जजेस। यहाँ अभी वो मैंने भी आगे चल के आपको बताना है। ये ऐसे थोड़ी खुद नोटिस हो गया। 3 दिन से तो हम और आप सब बोल रहे हैं। मुलाकात भी होगी प्राइम मिनिस्टर से और कह भी दिया कि जनाब फुल कोर्ट के कंसेंसस से प्राइम मिनिस्टर से मुलाकात हुई थी। नहीं, खबर कुछ और है जो मैंने आपको देनी है। बहरहाल अल्लाह का शुक्र है किसी हद तक तो ये बात एक्सेप्टेबल हो गई कि 7 रुकनी जो बेंच है बुध से असखुद नोटिस की शक्ल में इसकी समाअत कर रहा जी। 6 जजेस का वो जो ख़त जिस पर उन्होंने एग्जेक्टिव के ऊपर इल्ज़ाम लगाया, क्योंकि तमाम बाय द बुक एग्जेक्टिव के नीचे तमाम इदारे, हसास इदारे काम करते हैं। उन्होंने जिस पर इल्ज़ाम लगाया कि हसास इदारों की तरफ से हमारा प्रेशर, हमारा दबाव, हमारी फैमिली और ना सिर्फ अगवा बल्कि टॉर्चर, इलेक्ट्रिक शॉक्स, घर में खुफिया कैमरे, मास्टर बेडरूम्स में कैमरे, इन तमाम चीज़ों को उन्होंने बताया कि हमारे फैसलों पर असर अंदाज होने की एजेंसी हसास इदारे कोशिश करते हैं। मेरा चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा साहब अब इस सुओ मोटो एक्शन लेने के बाद शुक्र है, मैंने कहा था इससे बड़ी और क्या बात होगी। अब क्या रह गया है, किस पे सुओ मोटो लेना है। अगर ये भी नहीं बचा, अदलिया को ही मुंह इधर से पकड़ लिया ला के, तो अब क्या करना है। तो मेरा ख्याल है कि समझ आ गई जो 3-4 दिन से, क्योंकि छुट्टियाँ गुजर गई थी, उसके बाद जो हुआ वो अब सबके सामने। मंसूर अली शाह साहब इस बेंच का हिस्सा होंगे, काजी फायज़ साहब इसकी सरबराही कर रहे हैं, जस्टिस याहिया अफरीदी साहब इसका हिस्सा हैं, जस्टिस जमाल बंदोखेल साहब, जस्टिस अतर मिनल्ला साहब इस बेंच का हिस्सा हैं, जस्टिस मुसरत हिलाली साहब हैं, जस्टिस नईम अफ़गान साहब इस बेंच का हिस्सा है। तो बहरहाल ये हुआ क्या है अब वो मैं आपको बताता हूँ जी। शहर इक़्तिदार में ना मुसलसल ये सबसे ज़्यादा हलचल चल रही थी पिछले 4-5 दिनों से। 6 जजेस का जो ख़त है ना वो ही सब चल रहा था। और अभी अब इसका अगला मोड़ ये आया था। फहद शहबाज हमारे साथी एंकर भी हैं, हमारे दोस्त भी हैं और इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिस्ट भी हैं, उन्होंने भी ये खबर दी थी और उसके बाद बाकी जगहों से कोर्ट भी हो रही है कि जो 6 जजेस हैं ना इस्लामाबाद हाई कोर्ट के, जिन्होंने ख़त लिखा था, वो अब सुप्रीम कोर्ट में एक पटिशन दायर करने जा रहे थे और पटिशन तैयारी के मरहले में थी और आज ही किसी वक्त उसने दायर होना था उस 6 जजेस ने। और उसमें उन्होंने कमीशन के ख़िलाफ़ एतराज़ जमा कराने थे। ये जो एग्जेक्टिव ने कमीशन बनाया ना, इसके ख़िलाफ़ उन्होंने एतराज़ात जमा कराने थे। और वजह एतराज़ ये थी कि हमने तो दरख्वास्त ही सर एग्जेक्टिव के ख़िलाफ़ की। सुप्रीम कोर्ट में दरख्वास्त होनी थी कि सर हमने तो दरख्वास्त एग्जेक्टिव के ख़िलाफ़ की थी और आपने एग्जेक्टिव ने ही कमीशन बनाने का कह दिया। ये कैसे मुमकिन है। 6 जजेस ने अपनी पटिशन तैयार कर रहे थे। दूसरा अहम पहलू ये कि पटिशन में ये दरख्वास्त भी थी अकॉर्डिंग टू दिस खबर कि चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा साहब इस बेंच का हिस्सा ना हो, जस्टिस मंसूर अली शाह साहब इस बेंच का हिस्सा ना हो, क्योंकि ये लोग पहले ही प्राइम मिनिस्टर से यानी एग्जीक्यूटिव से मुलाकात कर चुके हैं और ये अपना कंसेंट दे चुके हैं। और इससे बड़ा सरप्राइज मेरा ख्याल है कि बोमशेल और कोई नहीं था कि ये 6 जजेस डट गए थे। इन्होंने नहीं मानना था कि भाई हम किस तरह एक उसी हुकूमत के ख़िलाफ़, उसी एग्जेक्टिव के ख़िलाफ़ हमारी दरख्वास्त और वही हमारी तफ्तीश करने जाए। और ये भी खबर ब्रेक है जी। यानी पता है इनको ये भी तो पता है ना सर, ये इनके ऊपर इतना प्रेशर, तो ये आज़ाद जज के ऊपर कितना प्रेशर होगा, ये रिटायर्ड जज के ऊपर। और भाई ज़ाहिर बात है उन्हें डर तो है ना कि इनका बोरिया बिस्तर भी तो गोल हो सकता है। प्रेशर डाल गया बस ठीक है जी, 6 जजेस गलत है तो सज़ा तो देनी है, तो ये 6 जजेस भी बढ़ जाते, इनको ही सज़ा हो जाती, इनका करियर भी ख़त्म होता, इनका बोरिया बिस्तर भी गोल हो जाता सर। इसलिए ये लोग जा रहे थे जिसकी बिना पर ये सुओ मोटो हुआ है, यह खुद नोटिस हुआ है। ठीक है सर, ये चीज़ है। और तो और फहद शहबाज साहब ने इस खबर को भी कंफर्म किया कि वो जो कहा जाता था कि फुल कोर्ट की कंसेंसस के बाद प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब से मुलाकात हुई और उस मुलाकात के बाद ये फ़ैसला हुआ एग्जेक्टिव का कि कमीशन बनाने का। नहीं, फुल कोर्ट ने नहीं कहा था
کہ پرائم منسٹر سے ملاقات کریں. جسٹس اطہر من اللہ نے مخالفت کی تھی, جسٹس منیب اختر نے مخالفت کی تھی کہ آپ کو نہیں ملنا, جسٹس عائشہ نے کہا تھا کہ آپ کو نہیں ملنا چاہیے پرائم منسٹر سے, یہ ہمارا مسئلہ ہے, ہمیں خود اس پہ ایکشن لینا چاہیے, ہمیں سو موٹو لینا چاہیے, ہمیں خود بینچ بنانا چاہیے, جو کچھ بھی بنانا چاہیے. لیکن اس کے باوجود وہ ہوا, تو یہ وہ کر رہے ہیں. تو بہرحال وہ کہتے ہیں کہ جوڈیشری کو خود ٹیک اپ کرنا چاہیے. تو پھر اب الحمدللہ رب العالمین میری آپ کی کوششیں, ہمارے پرائم ٹائمز, اور پھر جس طریقے سے خیر ایک سٹن دنیا ہے جو دوسری طرف بھی چل رہی ہے, ہم جس طریقے سے اس کو لے کے چل رہے ہیں. لیکن بہرحال 6 ججز کے خط پر سپریم کورٹ نے از خود نوٹس لے لیا ہے. تو پتہ چلا یہ کتنا بڑا فیصلہ ہے. جتنا مرضی اس کو لائٹ دکھانے کی کوشش کی جائے سر, جتنا مرضی. محمد علی دورانی صاحب نہیں, وہ کیا کہتے ہیں, وہ کہتے ہیں ظاہر انہوں نے پہلے بھی مفاہمت کی بہت کوششیں کی تھی, ہاں اسٹیبلشمنٹ کا پیغام تک پہنچانے کو میں وہ کامیاب ہو گئے تھے عمران خان صاحب کا, لیکن معاملات نہیں بنے. آج پھر وہ انکشاف کر رہے ہیں نا. وہ کہتے ہیں میں پوری ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں کہ مکمل طور پر اس وقت مفاہمت کے امکانات واضح ہو چکے ہیں, مکمل طور پر اس وقت مفاہمت کے امکانات واضح ہو چکے ہیں. پی ٹی آئی بھی مفاہمت کرنے کے لیے تیار ہے. تو میں نے کہا نا سر جتنا مرضی ہے 6 ججز کے خط کو آپ ہلکا لے لیں کہ کوئی فرق نہیں پڑتا. سر بڑا فرق پڑا ہے, بہت ہی زیادہ فرق پڑا ہے. 2 بار فرق پڑا ہے نا, ایک 8 فروری کو فرق پڑا ہے, دوسرا یہ 6 ججز کے خط پر فرق پڑا ہے. کمشنر راولپنڈی بھی لے لینا, بیچ میں ڈال لیں بیچارے کو جو غائب ہیں. تو بہت سے لوگ بیک فٹ پر گئے ہیں, اور اس میں کوئی شک نہیں عمران خان صاحب اس خط کے بعد فرنٹ فٹ پر آئے. ایک 8 فروری کے بعد فرنٹ فٹ پر آئے, دوسرا اس خط کے بعد فرنٹ فٹ پر آئے, جس کے بعد یہ خط, مفاہمت کا ماحول اور یہ سب چیزیں بنی ہیں. ہو بھی سکتا سر ان کی خبر محمد علی دورانی صاحب کی درست بھی ہو سکتی ہے. ٹھیک ہے جی. اب ذرا دوسری 1-2 خبریں میں نے آپ کے ساتھ شیئر کرنی تھی, وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کر لوں. فواد چودھری صاحب نیب کیس میں جی کسٹڈی میں, کوئی ٹرائل کچھ بھی نہیں ہو رہا, نہ کوئی چارج شیٹ دی, نہ کوئی کچھ دیا. تو جوڈیشل مسلسل ہو رہے تھے, تو اسلام آباد ہائی کورٹ نے ان کی ضمانت منظور کر دیا. اب تک جب تک جیل میں تھے تو پاکستان تحریک انصاف کے حوالے سے باتیں کر رہے تھے. اب دیکھیں وہ کیا کرتے ہیں, ہاں کیونکہ ثبوت کو پیش ان کے کیے نہیں. اب دیکھتے ہیں ان کی رہائی منظور ہے یا نہیں ہے, اور کیا کرتے ہیں کہ ان کا اندر ہی ان کو رکھنا کہ نہیں رکھنا. یہ سب چیزیں تھی. ہاں ایک اور اسلام آباد ہائی کورٹ نے بشرا بی بی سے ملاقات کا 1 دن طے کیا ہے. وکیل حضرات نے کہا نا کہ سر جس دن کی پیشی ہوتی ہے اس دن کی عمران خان صاحب سے ملاقات ہوتی ہے. نہیں, یہ کوئی ملاقات نہیں ہے. بشرا بی بی کی ہفتے میں 1 دن اپنے شوہر سے ملاقات کرانی ہی کرانی ہے. سرم جاوید نے اپنے وکیل بابر اعوان صاحب سے نہایت مسکراتے ہوئے اور نہایت جیسے کہتے ہیں نا کہ اپنی قید کو بھی وہ انجوائے کر رہی ہیں, لیکن حسرت سے ضرور انہوں نے بابر اعوان صاحب کو آج کہا, اس کی ویڈیو بھی چلی, کہ ہماری ضمانتیں کب ہوں گی. خان سے محبت کی ہم نے بہت سزا کاٹ رہے ہیں, پلیز ہماری سزائیں کب ہوں گی. خیر سرم جاوید یہی کہہ سکتی ہے, کیونکہ وہ ان کیسز میں بھی میاں والی میں, جب وہ میاں والی میں ان کا تھا بھی نہیں, لاہور کے تمام کیسز سے ان کی ضمانت ہو چکی ہے. لیٹس سی, دیکھیں یہ صرف بابر اعوان سے نہیں, پاکستان کے مالکوں سے کہہ رہی تھی, وہ کوئی بھی ہو سکتا ہے کہ ہماری ضمانتیں کب ہوں گی, ہم نے کیا کیا. یہ تھا. دوسری ایک سٹوری تھی, وہ میں نے آپ کو بتانا تھا کہ پھڈا تھوڑا بڑھ رہا ہے جی, اور یہ سلسلہ آگے چل کے بڑھنا ہے. ابھی وفاق سے شروع ہوا ہے اور پھر جا کے پنجاب میں بھی ہو سکتا ہے. ڈی آئی جی لاہور جو تھے نا ناصر رضوی صاحب, ان کو محسن نقوی صاحب نے آئی جی اسلام آباد لگا کے اپنے ساتھ لے گئے, جا نہیں سکے. اسلام آباد میں آلریڈی میں نے آپ کو سٹوری بتائی کہ 3 ڈی آئی جیز جو ہیں وہ کہہ رہے ہیں ان صاحب کو میں اپنا آئی جی کیسے برداشت کر لیں, تو ہمارے جونیئر تھا. ٹھیک ہے جی, میں ان کے نام بھی بتا چکا ہوں, اور اب جونیئر کے انڈر ہم کام نہیں کر سکتے, اس لیے وہ تینوں ڈی آئی جی چھٹیوں پہ چلے گئے. ادھر پنجاب میں مریم نواز, میں ڈان کی نیوز کی خبر آپ کو دے رہا ہوں, ادھر پنجاب میں مریم نواز صاحبہ بھی اس فیصلے سے خوش نہیں ہیں جی. ٹھیک ہے, اب دیکھیں محسن نقوی صاحب کی پاور کتنی ہے, اور سائیں کیسے تگڑے ہیں کہ وہ بھائی جو مرضی کر لیتے ہیں مریم نواز صاحبہ کو بتائے بغیر. اور ڈی آئی جی آپریشن ناصر رضوی کو لاہور سے اسلام آباد لے کر گئے ہیں, لیکن مریم نواز صاحبہ کو انہوں نے بتایا نہیں ہے, ان کو بتائے بغیر. ٹھیک ہے جی, اور حالانکہ پہلے بتانا پڑتا تاکہ متبادل افسر کا تعین کیسا ہے, کیونکہ یہ عام دن بھی نہیں ہے نا, یہ مارچ کا مہینہ رمضان کے دن ہے, اس میں آپریشنز کے بہت سے معاملات ہیں. تو بہرحال جو خبر وہ یہ ہے کہ مریم نواز صاحبہ نے ان کو ریلیز نہیں کرنا چاہتی تھی, اور سی ایم کو اعتماد بھی نہیں لیا گیا, اور مریم نواز صاحبہ نے خفگی اور ناراضگی کا اظہار کیا ہے.
اور نواز شریف صاحب بھی محسن نقوی صاحب کے وزیر داخلہ بننے پر خوش نہیں ہیں. انہیں یہ لگتا ہے کہ محسن نقوی مستقبل میں بھی ایسے کام کریں گے جو نون لیگ کے گلے پڑ سکتا ہے. اگلی ویڈیو میں لاہور میں جو جوڈیشل کانفرنس ہو رہی ہے، جس میں عارف علوی صاحب بھی موجود ہیں، جس میں اعتزاز احسن صاحب بھی موجود ہے، جس میں کھوسا صاحب بھی موجود ہے، جس میں ناصرہ اقبال صاحبہ بھی موجود ہیں، جس میں بڑے بڑے لوگ موجود ہیں لاہور ہائی کورٹ کی بار میں، تو اس سے متعلق بات کرتا ہوں. ویڈیو بڑی لمبی ہوگی. کمنٹ سیکشن میں ضرور آگاہ کیجیے گا. چینل دیکھیں تو چینل سبسکرائب کر دیں. اللہم صلی علی محمد وآل محمد.